السلام علیکم، ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید دوستو۔ آج دوبارہ آپ لوگ خدمت میں ایک نئے معلوماتی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آج کا ہمارا ویڈیو ان دوستوں کے لیے ہے جن کا خروج عہدہ ایکسپائر ہو چکے ہیں اور وہ اس وقت پاکستان یا کسی اور ملک میں بیٹھے ہیں سفری پابندی کی وجہ سے۔ ان تمام دوستوں کے لیے اچھا خبر ہے جن لوگوں کا خروج عہدہ ایکسپائر ہو چکا ہے، چھٹی اس کا ختم ہو چکا ہے، اس کے لیے اچھا خبر ہے۔ سعودی حکومت نے مقیم اور افشر پروگرام میں خروج عہدہ تجدید کرنے کا پروگرام تحتیس یعنی اپ ڈیٹ کر دیا، اس میں پروگرام کو شامل کر دیا گیا یعنی ایکسٹینڈ ہونا شروع ہو گیا۔ باقاعدہ اس میں نو غربت تجاریہ میں جانے کی ضرورت ہے اور نو وزارت خارجیہ میں جانے کا ضرورت ہے، وہ ان سب کچھ کے بغیر تجدید ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو سفارت جانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس پر دوستوں مزید بات کرنے سے پہلے آپ لوگوں ساتھ یہ شیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو یقین آ جائے۔ دوستو، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، تم تحدید افشر و مقیم خاص و شرکات و اضافت امکانیہ عمل تمدید تاشیرت منتحیہ لمن ہم خارج مملکہ الفطرت مجانیہ محددہ طریقہ تمدید نمبر واحد ادارت المقیمین نمبر اتنین البحث المقیم ثلاث عرض التفاصیل مقیم اربع تاشیر الاختار تاشیرت فعالیہ تحصل تمدید۔ یعنی دوستو، تم تحدیث یعنی اپڈیٹ کر دیا گیا افشر میں، اور مقیم دوستو یہ وہ مقیم نہیں ہے، ہمارا والا مقیم نہیں ہے، یہ مقیم پروگرام ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ایک سائڈ ہے مقیم، اس کا نام ہے، اس میں اور افشر دونوں میں اضافہ جو ہے اس کو تحدیث کر دیا، اس کو اپڈیٹ کر دیا، یہ اس آپشن کو شامل کر دیا گیا۔ بالحاصل شرکات یعنی کمپنیوں کے لیے، مسلسات کے لیے، کپیلوں کے لیے، ان کے آپشن میں اس کو اپڈیٹ کر دیا گیا۔ باقی لوگ جو ہمارا آپشن ہے اس میں اس کا کوئی لینا دینا نہیں، لیکن باقی جو مسلسات کا، کمپنیوں کا، کپیلوں کے آپشن ہے اس میں اپڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ وہ اضافہ امکانیہ عمل تمدید تاشیرت منتحیہ لمن ہم خارج مملکہ، یعنی ان لوگوں کا خروج عہدہ اس کے ذریعے ایکسٹینڈ ہوگا، تمدید ہوگا جو لوگ اس وقت سعودی عرب سے باہر بیٹھے ہیں۔ فطرت مجانیہ فری والا، یہ فری میں تجدید ہوگا، اس پر کوئی خسارہ نہیں ہوگا، سسٹم سے اندر ہی سب کچھ ہوگا۔ وہ میں آپ لوگ کو آگے اس کا طریقہ بتاؤں گا کیسا تمدید ہوگا۔ یہ دوستو صرف ان لوگ کو آپشن آئے گا جو لوگ کمپنی کا آپشن استعمال کرتے ہیں، کمپنی کا مقیم استعمال کرتا ہے، یعنی مقیم سائٹ جو ہے وہ استعمال کرتا ہے، کپیل نے اس کو یوزر نیم پاسورڈ دیا ہے، آپشن کا بھی دیا ہے، یعنی مسلسات کا وہ مندوب ہے، اس غیر ملکی کو یہ آپشن سامنے آئے گا۔ باقی جو لوگ اپنا آپشن استعمال کرتے ہیں اس کا آپ یہ آپشن سامنے نہیں آئے گا۔ یہ مسلسات کے لیے، کمپنیوں کے لیے، شرکات جو خاص ہے اس کے لیے ہی ہے۔ طریقہ تمدید دوستو یہ بتا رہا ہے کہ مقیم میں آپ نے جانا ہے، ادھر آپ نے لکھنا ہے جو جس مقیم کا، جس آدمی کا آپ نے تمدید کرنا ہے، اس کا نام آپ نے لکھنا ہے یا اس کا کاما نمبر، اس کو آپ نے سرچ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس تمام اس غیر ملکی کا معلومات آ جائے گا، اور اس کے بعد آپ کے ساتھ آپشن آ جائے گا، چار آپشن ہوگا، اس میں آپ نے تحصیل تمدید والے آپشن پر کلک کرنا ہے۔ اسی طرح آپ کے عامل کا خروج عہدہ جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جائے گا فری میں، جس کا دوستو طریقہ بھی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ یہ دوستو نئے آپشن ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، ایک سے عہدہ، تبادلہ تاشیرہ، الغا تاشیرہ، پہلے یہ تین آپشن تھے، اب اس میں تمدید تاشیرہ بھی آ گیا، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ یہ دوستو وہ بیانات ہے مقیم میں، ادھر آپ نے نام ڈالنا ہے جو دوستو اپنے کمپنی کا آپشن استعمال کرتے، مقیم استعمال کرتا ہے، نام آپ لوگوں کو پتہ بھی ہوگا، نام، اقامہ نمبر آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے، یہ پورا معلومات آ جائے گا، اقامے کا سب کچھ معلومات، نمبر ویزے کا سب کچھ آ جائے گا۔ اس کے بعد دوستو نیچے یہ آپ سب معلومات دیکھ سکتے ہیں، خروج عہدہ مفرد ہے، نو خرہ کا خروج ہے، ملک سے باہر ہے، یہ 1441-425 کو یہ آدمی مطار ملک عبدالعزیز سے اس کا خروج ہوا ہے، اس کے بعد یہ نہیں آیا سفری پابندی کی وجہ سے۔ تو یہ دوستو ایک ہے عہدہ، واپس جانا، تبادلہ تاشیرہ، پرنٹ نکالنا اس ویزے کا، الغا تاشیرہ، اس ویزے کو ختم کرنا، اور تمدید تاشیرہ، یہ تمدید یعنی ایکسٹینڈ، اس آدمی کے ویزے کو ایکسٹینڈ کرنا ہے۔ تو اس آپشن سے آپ لوگ، اگر آپ کپیل کا سسٹم استعمال کر رہے ہو، تو آپ لوگ جو لوگ اس وقت پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں موجود ہے، باقی ملک میں موجود ہے، خروج عہدہ جس کا ایکسپائر ہو چکا ہے، اس آپشن کے ذریعے سے چند منٹ میں آپ لوگ اس کا خروج عہدہ ایکسٹینڈ کر سکتے ہو۔ اس کو نو سپارے میں جانے کی ضرورت ہے اور نو کسی اور ادارے میں جانا ضروری ہے۔ لیکن دوستو اس میں یہ شرط ہے کہ جس آدمی کا بھی آپ نے خروج عہدہ ایکسٹینڈ کرنا ہے، اس کا اقامہ ایکسپائر نہیں ہو، اس کے اقامے میں ٹائم ہو، تب جا کے آپ اس کا تاشیرہ جو ہے تمدید کر سکتے ہو، اس کا خروج عہدہ تمدید کر سکتے ہو۔ جس میں اگر کسی کا ایکسپائر ہے، پھر اس کو انتظار کرنا ہوگا، جیسا یہ وبا ختم ہوگا، جیسا فلائٹ سب کچھ اوپن ہو گیا، اس کے بعد اس کے لیے اعلان کیا جائے گا، اس کا اقامہ پہلے تجدید ہوگا اس سسٹم سے، یا بغیر اقامہ تجدید کے اس کے لیے ٹائم دیا جائے گا کہ وہ سعودی عرب واپس آ جائے۔ لیکن جن لوگوں کے اقامے ایکسپائر نہیں ہے، خروج عہدہ اس کا ایکسپائر ہو چکا ہے، یہ آپشن اس کے لیے ہے۔ آپ لوگ اپنے کپیل کے ساتھ رابطہ کریں، اپنے مندوب کے ساتھ رابطہ کریں، وہ یہ سسٹم آپ کے لیے کر سکتا ہے، آپ کا خروج عہدہ تمدید کر سکتا ہے۔ لیکن ابھی جو ہے فلائٹ اوپن نہیں ہے، جیسا فلائٹ اوپن ہو جائے تو پھر آپ اپنے کپیل کے ساتھ رابطہ کریں، ویسا نہ کہ آپ اپنے
خروج ادا کو ابھی فری میں تمدید کرے اور بعد میں آپ کو ٹکٹ نہ ملے، فلائٹ اوپن نہ ہو، تو پھر یہ آپشن بھی آپ سے چلا جائے گا، یعنی جو پری والا آپشن ہے وہ ختم ہو جائے گا، پھر آپ کو دوبارہ پیسوں سے کرنا ہوگا، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو انتظار کرنا ہوگا۔ اسی طرح جن لوگوں نے اپنے سسٹم میں دیکھنا ہے، کفیل کے سسٹم میں دیکھنا ہے، تو اس میں شرط یہ ہے کہ کفیل کا، مسسے کا یا اس کا اپنا جو رخصہ ہو وہ ایکسپائر نہیں ہو، وہ اچھے حالت میں ہو، کمپنی مسسہ اچھی حالت میں ہو، یلو ریڈ میں نہیں ہو، تب جا کے ان لوگوں کو یہ آپشن شو ہوگا، اور یہ اس کو شو نہیں ہو رہا تو اس کو ایک دو دن انتظار کرنا ہوگا، اس کے بعد انشاءاللہ اس کو یہ سب آپشن جو ہے تمدید تاشیرہ یہ آپشن اس کو دوبارہ شو ہو جائے گا۔ لیکن دوستو جو فی الحال یہ نیوز ہے، جن لوگوں کے خروج عہدہ ایکسپائر ہو چکے ہیں، اقام اس کے ایکسپائر نہیں ہے، باہر ملک میں موجود ہے، وہ لوگ اپنا خروج عہدہ تمدید کر سکتا ہے اپنے کفیل کے ذریعے، بغیر کسی اور پتہ جاریہ، بغیر کسی وزارت خارجیہ، بغیر کسی سپارے کے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس کے اقام ایکسپائر ہو چکے وہ نہیں آ سکتے، جن کے اقام ایکسپائر ہے ان لوگوں کو وبا کے ہاتھ میں کا انتظار کرنا ہوگا، اس کے بعد اس کے لیے اعلان کیا جائے گا۔ لیکن ابھی دوستو جن لوگ کے اقامہ میں ٹائم ہے، یہ اس کے لیے آپشن کو اپ ڈیٹ کر دیا گیا ہے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔